ویلکم ٹو ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم آج ہم اس میں کیا ڈسکور کرنے والے ہیں آج کا ٹاپک بہت ہی اہم ہے ایسے گواہ جو آسمان کو بند کر سکتے ہیں پانی کو خون میں بدل سکتے ہیں اور آگ برسا سکتے ہیں یہ صرف کہانی نہیں بلکہ مکاشفہ کی کتاب میں لکھی ایک زبردست پیش گوئی ہے کیا یہ گواہ موسا اور ایلیا ہے یا ایلیا اور ہنوک یا کچھ اور کیا یہ صرف علامتے ہیں یا واقعی جیتے جاگتے انسان جب یہ گواہ مارے جائیں گے تو پوری دنیا جشن منائے گی لیکن پھر ایک حیرت انگیز واقعہ ہوگا خدا خود ان میں روح پھونکے گا اور وہ آسمان پر اٹھا لیے جائیں گے یہ سب کچھ کیوں ہوگا اس کے پیچھے خدا کا کیا منصوبہ ہے یہ کہانی صرف آخری زمانہ کی نہیں بلکہ آپ کی زندگی کے لیے بھی ایک پیغام رکھتی ہے اس ویڈیو میں جانیں گے دو گواہوں کا راز ان کی طاقت ان کی قربانی اور وہ سبق جو ہمیں بدل سکتا ہے جب ہم مکاشوہ کی کتاب باب بابر اس کی تین آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے اور میں اپنے دونوں گواہوں کو حکم دوں گا اور وہ ٹاٹ اوڑے ہوئے ایک ہزار دو سو ساٹھ دن تک نبوت کریں گے یہ بارہ سو ساٹھ دن یعنی ساڑھے تین سال بنتے ہیں یہ وقت دانیل نبی کی پیش گوئی کے مطابق اس ہفتے کے پہلے حصے کی طرف اشارہ کرتا ہے جو آخری زمانہ میں ہوگا اس وقت دنیا بہت بڑی مصیبت سے گزر رہی ہوگی اور خدا اپنے دو خاص گواہوں کو بھیجے گا تاکہ وہ لوگوں کو سچائی بتائیں یہ گواہ ٹاٹ کے کپڑے پہنیں گے جو سادہ اور پرانے کپڑے ہوتے ہیں لباس دکھاتا ہے کہ وہ توبہ دکھ اور آجزی کا پیغام لے کر آئیں گے ان کا پیغام لوگوں کو گناہ چھوڑ کر خدا کی طرف واپس آنے کی دعوت دیتا ہے وہ ایسے زمانہ میں گواہی دیں گے جب دنیا گناہ اور خدا کی نافرمانی میں ڈوبی ہوگی ان کی باتیں لوگوں کو خدا کے انصاف کی یاد دلائیں گی خدا نے ان گواہوں کو خاص طاقتیں دی ہوں گی ان کے منہ سے آگ نکلے گی جو ان کے دشمنوں کو ختم کر دے گی وہ آسمان کو بند کر سکیں گے تاکہ بارش نہ ہو وہ پانی کو بھی خون میں بدل سکتے ہیں یہ سب معجزات ہمیں دو بڑے نبیوں کی یاد دلاتے ہیں سب سے پہلے جو نبی ہے وہ ہے ایلیا ایلیا جس نے آسمان بند کر دیا تاکہ بارش نہ ہو پہلی سلا تین سترواں باپ پہلی آئے اور موسیٰ جس نے دریاؤں کے پانی کو خون میں بدل دیا خروج کی کتاب ساتواں باپ کیا یہ دو گواہ واقعی ایلیا اور موسیٰ ہوں گے آئیں اس بات پر آگے گہرائی سے غور کرتے ہیں اب ہم دوسرے حصے کو دیکھتے ہیں جو کہ بہت ہی اہم ہے دو گواہوں کی پہچان دو گواہوں کی پہچان کے بارے میں علماء اور مفسرین کی مختلف رائے ہیں سب سے مشہور رائے یہ ہے کہ یہ دو گواہ ایلیا اور موسیٰ ہیں ایلیا نے پہلی سلاتین اٹھارویں باب اور دوسری سلاتین پہلے باب میں آسمان سے آگ نازل کی تھی اور ساڑھے تین سال تک بارش روک دی تھی لوکا کے انجیل چوتھا باب پچیس آیت اور یعقوب کا خط پانچواں باب سترہ آئےت موسیٰ نے مصر میں پانی کو خون میں بدلا تھا اور کئی افات نازل کی تھی خروج کی کتاب میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں یہی دونوں نبی یسو کے ساتھ متی کی ستر باپ میں تبدیلی کے پہاڑ پر واقعہ میں نظر آتے ہیں جو ظاہر کرتا ہے کہ یہ خدا کے منصوبوں میں بہت اہم شخصیات ہیں اگر آپ اس کے بارے میں ڈیٹیل سے ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں کہ جب ایلیا اور موسیٰ پہاڑ پر ظاہر ہوئے تو ان کا مقصد کیا تھا تو آپ اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا اس کے بارے میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو ویڈیو مل جائے گی اب ہم دوسری رائے کو دیکھتے ہیں جو کہ بہت اہم ہے یہ کہ گواہ اور ہنوک ہیں کیونکہ یہ دونوں نبی جسم سمیت آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے پیدائش کی کتاب پانچوہ باب چوبیس آیت دوسری سلاتین دوسرا باب گیارہ آیت عبرانیوں کا خط ہے نامہ باب اور اس کی ستائیس آیت کو پڑھتے ہیں جہاں پر لکھا ہے اور جس طرح آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا مقرر ہے اس لیے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اہلیہ اور ہنوک واپس آئیں گے تاکہ وہ بھی موت کا سامنا کریں لیکن یہ دلیل مضبوط نہیں ہے کیونکہ بائبل میں کئی لوگ ہیں جیسے لازر یوہنہ کی انجیل گیارہواں باپ اس لیے یہ ضروری نہیں کہ ہر شخص صرف ایک بار ہی مرے تیسری رائے یہ ہے کہ یہ دو گواہ اصل میں علامتیں ہیں یعنی یہ کلیسیا اور اسرائیل یا شریعت اور انجیل کی نمائندگی کرتے ہیں یہ نظریہ آج کل کے کئی مفسرین کے درمیان مقبول ہے لیکن بائبل کا متن ان دو گواہوں کو اصل اور زندہ شخصیات کے طور پر پیش کرتی ہے اس لیے یہ رائے بائبل کے سیاق و سباق سے کچھ کم ہی ہم آہنگ لگتی ہے اب تیسرا حصہ بہت اہم ہے دو گواہوں کا دراصل مشن کیا ہے ان دو گواہوں کا کام یہ ہے کہ خدا کی سچائی اور اس کے انصاف کا اعلان کریں یہ گواہ اس وقت دنیا میں پیغام دیں گے جب دنیا پر مخالف مسیحی یونانی میں اسے انٹی کرسٹو کا اثر ہوگا وہ لوگوں کو توبہ کی دعوت دیں گے یعنی گناہ سے باز آ کر خدا کی طرف واپس لوٹنے کا پیغام دیں گے اور انہیں بتائیں گے کہ خدا کی بادشاہی قریب آ گئی ہے ان کے ذریعے جو موجزے ہوں گے جیسے آگ کا نکلنا بارش کا رک جانا اور مختلف افات کا آنا یہ سب خدا کی طاقت اور اس کی بادشاہی کو ظاہر کریں گے مکاشفہ کتاب گیارہویں باب کی سات آیت میں لکھا ہے جب وہ اپنی گواہی دے چکیں گے تو وہ حیوان جو اتھا گڑے سے نکلے گا ان سے لڑ کر ان پر غالب آئے گا اور ان کو مار ڈالے گا تو گڑے سے نکلنے والا درندہ یعنی شیطانی طاقت ان پر حملہ کرے گا اور انہیں مات ڈالے گا اور اور ان کی لاشیں دن اور آدھے دن تک کی گلیوں میں پڑی رہیں گی اور دنیا کے لوگ ان کی موت پر خوشی منائیں گے لیکن پھر خدا ان میں اپنی زندگی کی روح جس کو یونانی زبان میں پیونوما کہتے ہیں پھونک دے گا اور وہ زندہ ہو جائیں گے اور سب کے سامنے آسمان پر اٹھا لیے جائیں گے مکاشفہ کی کتاب گیارہواں باب اور اس کی گیارہ اور بارہ آیت آئیں کلام مقدس میں سے ان آیات کی تلاوت کرتے ہیں اور ساڑھے تین دن کے بعد خدا کی طرف سے ان میں زندگی کی روح داخل ہوئی اور وہ اپنے پاؤں کے بل کھڑے ہو گئے اور ان کے دیکھنے والوں پر بڑا خوف چھا گیا اور انہیں آسمان پر سے ایک بلند آواز سنائی دی کہ یہاں اوپر آ جاؤ بس وہ بادل پر سوار ہو کر آسمان پر چڑھ گئے اور ان کے دشمن انہیں دیکھ رہے تھے یہ واقعہ دکھاتا ہے کہ خدا کی طاقت سب سے بڑی ہے اور مخالف مسیح کی جھوٹی حکومت آخر کار شکست کھائے گی اب ان دو گواہوں کے بارے میں چوتھا حصہ بہت اہم کردار ادا کرے گا سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ ود پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں تاریخی اور ثقافتی پس منظر دو گواہوں کی کہانی کو سمجھنے کے لیے ہمیں اس وقت کے تاریخی اور ثقافتی ماحول کو دیکھنا ہوگا مکاشفا کی کتاب اس وقت لکھی گئی تھی جب مسیحوں کو سخت ظلم و ستم کا سامنا تھا ایسے میں یہ دو گواہ خدا کے ان وفادار لوگوں کی علامت بن کر سامنے آتے ہیں جو مشکل وقت میں بھی خدا کی گواہی دیتے ہیں اور حق بات سے پیچھے نہیں ہٹتے ان کا ٹاٹ پہننا ہمیں ذکریہ کی کتاب تیر میں باب کی چار آیت کی یاد دلاتا ہے جہاں نبی توبہ کے نشان کے طور پر ٹاٹ پہنتے تھے یہ لباس دکھاتا ہے کہ ان کا پیغام گناہ سے پلٹنے اور دل سے خدا کی طرف رجوع کرنے کا ہے ایلیا اور موسیٰ کی پہچان ان کے سے جڑی ہوئی ہے ایلیا کا بارش روکنا اور آسمان سے آگ لانا ملاقی کی کتاب چوتھا با پانچ اور چھے آیت میں دی گئی اس پیش گوئی سے ملتا ہے آئے خدا کے کلام میں سے پڑھتے ہیں کلام میں لکھا ہے دیکھو خداوند کے بزرگ اور ہولناک دن کے آنے سے پیشتر میں ایلیا نبی کو تمہارے پاس بھیجوں گا اور وہ باپ کا دل بیٹے کی طرف اور بیٹے کا باپ کی طرف مائل کرے گا مبادہ میں آؤں اور زمین کو ملاؤن کروں موسیٰ نے جو آفتے مصر میں لائیں وہ خدا کے فیصلے اور طاقت کو ظاہر کرتی ہیں اور خروج کی کتاب سے تعلق رکھتی ہیں یہ دونوں نبی خدا کے منصوبوں میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں یہ ظاہر کرتے ہیں کہ آخری زمانہ میں بھی خدا اپنی سچائی کو لوگوں کے سامنے لائے گا اور اس کے خادم اس کی آواز بن کر کھڑے ہوں گے اب ہم پانچواں حصہ دیکھتے ہیں کہ دو گواہوں کا روحانی سبق دو گواہ ہمیں ایک بہت اہم روحانی سبق دیتے ہیں وہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ خدا کی سچائی کو دنیا کے سامنے بیان کرنا ہمیشہ آسان نہیں ہوتا انہوں نے اپنی جانے دے دی لیکن خدا نے انہیں دوبارہ زندہ کیا اور سب کے سامنے آسمان پر اٹھا لیا یہ منظر ہمیں یسو کی موت اور قیامت یعنی مردوں میں سے جی اٹھنے کی یاد دلاتا ہے جس میں خدا کی زبردست طاقت ظاہر ہوئی یسو کی طرح یہ دو گواہ بھی سچائی کے لیے جان دینے کو تیار تھے اور خدا نے انہیں عزت دی ان کا مشن ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ خدا کا وفادار خادم بننے کے لیے ہمیں حوصلہ ایمان اور قربانی دینی پڑتی ہے جیسا کہ یسو نے انجیل پندرویں باب کی اٹھارہ سے بیس آیت میں فرمایا اگر دنیا تم سے نفرت کرتی ہے تو یہ جان لو کہ اس نے تم سے پہلے مجھ سے بھی نفرت کی یہی بات دو گواہوں پر بھی صادق آتی ہے دنیا نے ان سے نفرت کی لیکن انہوں نے ہار نہیں ہی مانی اور وہ کام پورا کیا جو خدا نے انہیں سومپا تھا اب ہم اس کا چھٹا حصہ دیکھتے ہیں بہت ہی اہم حصہ دو گواہوں کی کہانی ہمیں ایک سوال پر سوچنے پر مجبور کرتی ہے کیا ہم بھی خدا کی سچائی کے گواہ بننے کے لیے تیار ہیں آج کے دور میں جب گناہ اور دو دنیا کی خواہشیں ہر طرف پھیلی ہوئی ہیں ہمیں ہم بھی ضرورت ہے کہ ہم خدا کے وفادار گواہ بنیں یہ راستہ آسان نہیں ہوگا لیکن یسو نے وعدہ کیا ہے کہ وہ رول قدس کے ذریعے ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گا کی انجیل باب سولہ سے سترہ آیت ہے. اگر آپ نے ابھی تک یسو کو قبول نہیں کیا تو یہ سب سے بہترین وقت ہے کہ آپ اس کی طرف قدم بڑھائیں وہی آپ کا نجات دہندہ ہے جس نے آپ کے گناہوں کا کفارہ دیا ہے اب ویڈیو کے آب آخر میں نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ حصہ ویڈیو کا نچوڑ ہے اس کو ضرور دیکھیے گا کیونکہ بعد میں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں چلا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے سو so, اپنے ذہن کو وسیع کریں اپنے ذہن کو خدا کے کلام کے وسیلہ سے غسل دیں سو دو گواہوں کے بارے میں علماء کی تین بڑی رائے میں نے آپ کے سامنے رکھی پہلا نظریہ سب سے زیادہ مشہور ہے کہ یہ دو گواہ ایلیا اور موسیٰ ہیں ایلیا نے پہلی سلاطین سترویں باپ کی پہلی آیت میں آسمان کو بند کر دیا تھا جس کی وجہ سے ساڑھے تین سال تک بارش نہیں ہوئی لوکا کی انجیل چوتھا باپ پچیس آیت یقوب کا خط پانچواں باب سترہ آیت اس نے پہلی سلا تین اٹھارواں باپ اور دوسری تین پہلے باب میں آسمان سے آگ بھی نازل کی موسیٰ نے خروج کی کتاب ساتویں باب میں پانی کو خون میں بدلا اور خدا کے حکم سے مصر پر کئی آفتیں تھی خروج کی کتاب آٹھویں باب سے بارویں باب تک آپ یہ پڑھ سکتے ہیں یہی دونوں نبی یسو کے ساتھ اس پہاڑ پر بھی ظاہر ہوئے متی کی انجیل سترواں باب ایک سے آٹھ آیت میں بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں جو ان کی خاص اہمیت کو ظاہر کرتا ہے ملاکی کی کتاب چوتھا باب پانچ سے چھ آیت میں بھی گوئی کی گئی ہے کہ ایلیا خدا کے بڑے اور خوفناک دن سے پہلے آئے گا جس سے یہ نظریہ اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے دوسرا نظریہ یہ ہے کہ یہ ایلیا اور ہنوک ہیں کیونکہ یہ دونوں نبی جسم سمیت آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے پداش کی کتاب پانچواں باب چوبیس آئیت دوسری سلا تین دوسرا باب گیار آئیت عبرانیوں کا خط نواں باب ستائیس سات میں لکھا کہ ہر انسان کے لیے ایک بار مرنا مقرر ہے اس لیے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایلیا اور ہنوکھ واپس آئیں گے تاکہ وہ موت کا سامنا کریں لیکن یہ دلیل اتنی مضبوط نہیں لگتی کیونکہ بائبل میں لازر یوحنا کی انجیل گیارویں باب اور کئی دوسرے لوگ دوبارہ بھی مرے جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اس حصول میں ایکسیپشن بھی ہو سکتا ہے اب تیسرے نظریے میں ہم نے دیکھا کہ یہ دو گواہ علامتی ہیں یعنی یہ کلیسیا اور اسرائیل یا شریعت اور انجیل کی نمائندگی کرتے ہیں یہ نظریہ آج کے کچھ مفسرین کے درمیان مقبول ہے لیکن مکاشوہ کی کتاب گیارویں باب میں ان گواہوں کو واضح طور پر انفرادی شخصیت کے طور پر بیان کیا گیا ہے اس لیے یہ نظریہ بائبل کے سیاق سے کم مطابقت رکھتا ہے اگر آپ میرا خیال جاننا چاہتے ہیں کہ میرے خیال میں یہ کون ہے ایلیا اور موسیٰ ہی سب سے مضبوط امیدوار ہیں کیونکہ مکاشفہ کی کتاب گیارہویں باہ میں دیے گئے موجزے ان دونوں نبیوں کے کاموں سے ملتے ہیں اور ان کا تجلی کے پہاڑ یسو کے ساتھ ہونا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ان کا آخری زمانہ میں ایک خاص مشن ہے دو گواہوں کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خدا حاکم ہے وہ انصاف کرتا ہے اور وہ مہربان بھی ہے یہ گواہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ خدا کٹا ہے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اگر آپ اس طرح کے اور بھی گہرے بید کلام میں سے سننا چاہتے ہیں اس کے لیے سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں اور اس کے بعد اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ آنے والے دنوں میں جب نئے بید نئے مکاشفات آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں تو ان ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے تاکہ آپ اس چینل کی ویڈیوز کے وسیلہ سے خدا کے کلام کو اور زیادہ سچائی اور گہرائی سے جانتے جائیں